الله مذنون كل الله مخدوم لإله الله تعالى عالم ما كان وما يكون سيدنا محمد عبده سيدنا وحسينا من عبده ورسوله يسره بالحق الكير ونبيرا مدائم إلى الله بإذنه وشرار المنيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه من رب العالمين وعلى نبيه أصحابه وعلى نبيه وعلى أمته أجمعين. ثم بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. سبحان الله. وقال رحمه ورفعنا لك ذكره. Yeah.
مثقال ثابت جو اللہ تعالی فرماتا ہے لا انذر حتى لا تذكر لا انذر حتى لا تذكر جن نے تم یہ معبود تیرا ذکر نہ کرے تیرے مراد میں ذکر مندور نہ کرے سبحان اللہ ماشاءاللہ اے پرانا دے صحیح ہے روایت میں جو چھیے اور خاص طور پر امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ امام المذہب وہ بھی اپنے کتاب ہی لیا میں حدیث سبحان اللہ تو پھر خدا نے ذکر کیوں ہوا خدا نے فرمایا ہے میرے ذکر کرو خدا نے ذکر کیوں ہوا کہ پہلے تم خدا کا ذکر کرو یعنی خدا نے ذکر جناب محمد رسول اللہ کا ذکر ہوئے تا خدا منظور کرے سی ورنہ نہ کرے سی مسیح نے یا اللہ لکھیا لکھیا ساری دیوارا کی دل جو لیکن جب تک یا محمد رسول اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ اکبر خدا اللہ کرے ہے میں ذکر تو مانا سمجھ گئے کہ خدا کیڑا ذکر پسند ہے یا اللہ تعالیٰ کیڑے ذکر کا امر فرمانا ہے پر کرو نہیں رکھ کرو تو کہ میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کرتا ہوں وہ ذکر کے وہ ذکر حبیب ہے محبوب کبریا اللہ علیہ وسلم کا ذکر محبوب کبریا اللہ علیہ وسلم کی صلاۃ و سلام محبوب کبریا اللہ علیہ وسلم کا بلال انور وہ مجالس کے منصوب حضور کی طرف وہاں کا بیان پر کرو نہیں رکھے مانا سبحان اللہ ہوں خدا فرمانا ہے وش کروڑی میرا شکر ادا کرو تو شکر کس نے بھی ثابت ہوتا ہے جو شکر کس نے مطلب ہر نعمت کا شکر ہوتا ہے نا تو خدا فرمانا ہے میرے میری نعمت کا تھی شکر کرو تو ایڈا بڑا بادشاہ مالک الملک خزانے کا صرف مالک نہ بلکہ پیدا کرنے والا زمین و آسمان کو پیدا کرنے والا عرش عظیم کا خالق و مالک وہ فرمائے میری نعمت کا شکر ادا کرو تو معلوم ہے تو اتنی بڑی نعمت ہے جس سے شکر عمل ہو رہا ہے کسی کو سبحان اللہ اگر کوئی آدمی کسی چکر کو جاؤں مجھے دینا اور وقت کے تو میرا شکر ادا کریں تو آخر ویسے ایک گھٹیا جماعت آدمی جسے چاہیں گاؤں بھائی جس کی پھر ایک بار میرا شکر ادا کریں سبحان اللہ تو مالک الملک جل والا خان فرمانا ہے میری بڑی نعمت کا شکر ادا کرو وہ نعمت کیا ہے یہ بھی قرآن کریم کا سبحان اللہ لقد من الله على المؤمنين بالبعث في رسول الله ما شاء الله اللہ فرماتا ہے میں مسلمانوں سے بہت بڑا احسان کیتا ہے جو میں نے قرآن کے وچ رسول بھیجا اپنا پیارا رسول سبحان اللہ سبحان اللہ تو یہ نعمت اور پائے اللہ فرماتا ہے میرا ذکر کرو اور میرا شکر کرو اس کو بڑا دے بے وہ نعمت ہر واجب ہے محبوب کی بریا اللہ علیہ وسلم جی اس کی عطا کا شکر ہے شکر ادا کرو سبحان اللہ میری گزارش ہے میں کوشش کرتا ہوں جو میرے اپنے مسلمان بھائی نے جمع کے قریب قریب الفاظ بیان کر سبحان اللہ اگر دیکھنا یہ ہے بچے ٹھیک جتنی تعریف کریے بلاوے معبود کی وہ تعریف گھٹ ہے سارے علماء کے دین ایت میں دین تشریح فرماتے ہیں خدا نہ کہو خدا نہ بیٹا نہ کہو باقی کتنا آج تو گھٹ حالت ناظر کہو عالم ما کانا و ما جا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کچھ کہو گھٹ اس کی حضور پر حضور میں نے میرے ہاتھ سے چوکی لوائے حمد سبحان اللہ حمد حضور میں نے میں شردار ہاں سارے پیغمبر اللہ بلا فخر ری میں نے بھی فخر کوئی نہیں یعنی میرے مرتبے میں پوری یہ چیز نہیں ہے میں مرتبہ بھی اچھا اللہ اکبر تو اللہ تعالیٰ جس وقت حضور کی شان بیان کر رہا ہے بخیر انسان بھوکا ہو جانا اس وقت یہ سمجھ رہا ہے اے اللہ تو یہ شان بیان کرنا ہے پھر اصل جا انسان اور پھر خاص طور پہ میں جا آج ہی انسان کیا بیان کر سکتا ہے خدا فرمانا ہے قرآن کریم میں لا اقسم بهذا البلد وان تحلل بهذا البلد میں وہ قسم ہے یا میں قسم کہنا ہے اس مکہ شہر میں اس وقت جس وقت میرا معبود شارف ہوئے اللہ مگر غور نہ فرمائے مکہ شریف میں کتنی مدد چیزاں پہلے موجود ہیں 70,000 پیغمبر دیا مزارا مکہ شریف میں اللہ
دوسری تفسیر یہ ہے کہ استفہام انکاری ہے. اللہ فرمایا ہے میرے معلوم تم بھی اشارے ہوئے اور وقت میں اشارے کے سمجھ جائیں. سبحان اللہ. پھر اس کو پڑھی ہے اسی واسطے اثر تمام ہے. میں ہم کہہ رہی ہوں امام العرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, امام شافعی, امام مالک, امام محمد رحمۃ اللہ علیہ وسلم, اور حضرت داؤد ظاہری اور حضرت اسحاق ابن راہویہ اور حضرت عبداللہ بن مبارک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام تشریح کرتے ہیں کہ روزہ اثر میں شام کا بھی شریف پور اور کے بھی پور ڈالا. سبحان اللہ. اور اس آئے کو اس نظر پیش ہے وہ پیش کرتے ہیں جو کالا شریف تو پہلے بھی یہ خدا بھمدہ سنکیر ضرور ہے کہ تم چاہتے ہیں میں تک قسم میں اشکار سے اشکار اترے چاہتا ہوں یا قسم چاہتے ہیں کامل میں اس وقت سمجھتا ہوں جس وقت میرے بابو بھی چاہتے ہیں تو جس وقت جس جگہ اٹھے خدا کا بابو تشریف فرما ہے یقین سے اس وقت بھی قرب زیادہ ہے یقین سے اس وقت بھی قرب زیادہ ہے تمام علماء اس طرح میں جس تشریف کرنے کے بعد قرآن کریم کا معنی غلط بیان کر کے لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ کہنے خدا فرمانا ہے قرآن کریم میں اور انما انا بشر مثلکم یوحا الی آپ فرما دیو میں تھوڑے مشن بچا یہ پر کیا کہ حضور تھوڑے مشن چنانچہ بعض مجہول لے کے نے کہ حضور نشان میں نے بچے بھرا نشان کی اللہ میں کہہ رہا ہے یعنی یہ گلا سن کے شیطان بھی لاہور بن رہا میں چاہے نہیں سوچتا کیا ہے میرے عقیدہ ہے جو وہاں بھی کل نہ معبود ہے اگر کچھ بھی عقل ہوتا تو ایسے سمجھنے کی کوشش کرنی ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا قل انما انا بشر قل انما انا بشر یوحا الی خدا نے یہ بھی فرمایا آپ فرما دیں کہ میں بشر ہوں میں نے وہی گن لی بلکہ فرمایا کہ بشر ہوں مثل ہوں اور ہر کو جان رہا ہے جو ممثل اور ممثلہ درمیان کا ظاہر ہو رہا ہے. سبحان اللہ. وہ شخص یہ کہے کہ یہ آدمی فلانے آدمی سے بزر ہے تو کیا یہ مانا کہ یہ آدمی فلانے آدمی سے آئے ہیں بلکہ یہ کہتے ہیں بھائی وہ ہو رہے ہیں ہو رہے ہیں. دوسری چیز یہ ہے علم کلام کا مسئلہ ہے ہر کو جان رہا ہے امور عامے میں ایک تکلیف موجود ہے جو ہر چیز دیکھ کے میں گھر سے کرنا ہے صرف طلبا واسطے یہ پڑھے لوگ کے ہونے واسطے تھوڑی تھوڑے جہاں سمجھ ہر چیز میں دو مرتبے ہونے ہیں ایک ہے الشیء المطلق اور ایک ہے مطلق الشیء. مطلق الشیء وہ ہوتی ہے جس میں ایک فرد بھی پایا جائے تو وہ شے پائی جائے مگر آپ سمجھتے ہو مطلق انسان موجود ہے اگر ایک بھی موجود ہوئے تو آخر شہر مطلق انسان موجود ہے اور اگر آپ انسان مطلق موجود ہے تو یہ کام اور گھٹک ہوں گے جو جنگی افراد اور گھٹک ہوں گے بدم بدتر نہیں ہوگا. ماشاء اللہ. غلط ہے محاورے اور جمع عرب کے لحاظ نہ لے غلط ہے اور قرآن کریم کے مصطلحات کے لحاظ نہ لے غلط ہے. تو اس واسطے ابھی کچھ نہیں آپ کے مماثرت کیڑی ہے مطلق مماثرت کے یا المماثرت المطلق ہے. سبحان اللہ. اگر کہو المماثلت المطلقہ یعنی تمام افراد مثل سے حلوم کی جانت موجود ہیں یا تمہارے اند موجود ہیں تو یہ تو بھائی بدا آتے ہیں کہا ہے تمام حضور سے آپ تمام افراد مثل سے موجود ہیں پڑے تو سا نبی ہو تو نہ صاحب معراج ہو تو سمجھ کیا تمہارا سایہ نہیں ہے کیا تو سارے پیغمبر علی امام ہو. سبحان اللہ. تو لکھا کروڑا چیزیں ایسی ہیں جو مماثلت کے افراد موجود نہیں ہیں. ہاں بزرگ مماثلت موجود ہے میں اب چاہتا ہے بزرگ مماثلت ان میں ایک فرد بھی پایا جائے سب کو پتہ چل جائے وہ مصر کا ایک فرد موجود ہے کیا اور اتنا مہان مشر مصر اس بھی عدم الوہیت ہے خدا نہ ہونے میں میں تمہاری سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. جیسے جو علامہ نووی اپنی تفسیر براہ البیل اور باقی تمام محدثین اور مفسرین پر اتنا مہان مشر مصر مجھے تفسیر کے لکھے ہیں پر اتنا مہان مشر مصر مجھے عدم الوہیت ہے خدا نہ ہونے میں میں تمہاری سبحان اللہ. اللہ. تو جو شخص یہ کہے بھی حضور سارے مشر ہیں تو میں نہ جاہد کیوں نہ وہ علم کلام بھی جاہد علم قصور دے جائے محاورات عرب بھی جائے ماشاء اللہ.
چیز میں حیرت کرتا ہوں. اگر کہ میرا مشرق یہ ہے کہ میں ہر ایک آدمی کو پیار مار دوں بڑا, لیکن جس وقت وہابی کا ذکر آ جانا ہے اور میں وہابیاں کی کتاباں یا بنا دی پتوار پڑھوا خدا کی قسم میں اپنی نہ دیکھو ابلیس شیطان اس کے گناہ کیتا ہے کوئی نمازاں قضا کیتیاں زمین آسمان کا کوئی چپا خالی نہیں جس کے اس کا علم کما وہ فریقہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کے طریقے رکھتا اس نے معرفت کمائی ہے اس کا قرب الہی کما وہ اللہ تعالیٰ کی ذات پاک نال بڑا ہے راہ نکلنا کرنا کسی ہوری بھی نصیب ہے کسی نئی جیون کی ہوری کسی نے نصیب نہیں جو رب العالمین کے نال بڑا ہے راہ نکلنا کرے کتنا رتبہ ہوتا کتنا مرتبہ ہوتا اس کا کیا گناہ اس کا گناہ یہ کہ اللہ کے مقبول میں میری تعظیم نہیں جو
تیرو اقتدام آیا ہے کوئی جس کے لئے تمام پیغمبر گرمائے والا ہے کوئی پیغمبر ہے کہ نہیں آدم آئے اور وعدہ کیا ہے کہ صرف انہوں نے کتاب دیا ہوں کہ تمہارے مدد آپ فرمائے اور پھر سوزن سارا تو بعد میرا پیارا رسول تشریف لیا گیا بہت بڑے شان والا رسول تشریف لیا لتو من النبی یہ دو تاکید ہیں ایک نام تاکید ہے شریعہ دو تاکید تو ہر حال میں جس کا ایمان لے اپنا پوری والا دم سرنا اور تو ہر حال میں جس کی امداد کرنی پوری سبحان اللہ اے فرما کے اسما اخرت تم اقرار کیتا نہیں کہ نہیں کیتا اپنی خدائی واسطے تو اپنی ربوبیت واسطے ایک میں نہیں دے استعمال کیتا ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ تو بندے کو اے اقرار کیتا نہیں لے کیتا تو سب نے کیتا ایمان بھی لیتا ہم لوگ نہ امداد بھی کرتا ہم لوگ نے بولا نہیں کرتا اسی کلام میں ختم کی اگر منا فشدو وانا معکم من الشاہدین تو تاں ایک دوسرے سے گواہ ہو جاؤ جو میرے سامنے میں نے اقرار کیتا اور میں ڈر مل گواہ نے میرے سامنے میں نے اقرار کیتا سبحان اللہ وانا معکم من الشاہدین اور غور فرماؤ اپنے محبوب کی حالت اور اپنے محبوب کی امداد تک کس قدر تاکیدی والا رہ جائے اور اس طور کو روانہ لے جائے جی نے قوم خواب کے اشارے ہوتے اپنے اکلوتے گھر کے اپنے ہر چیز دبا کر ان سے ایک اس قوم کو اتنا تاکید دار بند رہ جائے کوئی سمجھ آئی نہیں خدا کے معبود کے بدبو بھی نہیں ہے سبحان اللہ غریب نواز سبحان اللہ ماشاء اللہ اس دو چیزاں خبر دنیا میں آتی ہے ایک چیز تو یہ ثابت ہو گئی جو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جس ویلے وہ تشریف لیا رہے اس وقت اس ڈال کے مان لیا گیا کیوں جی بس بھی آج تو ہم بس مر گئے بہت ہو گئے سبحان اللہ اللہ تعالیٰ وعدہ رہ جائے بہت چیز کا وعدہ اس عالم حکیم کی طرف نسبت کرتی یہ بے ایمانی ہے ماشاء اللہ یہ اکل
یہ کہنا اصول ہے, یہ اصول ہے. بال سوا پھیلا اور پھر مرجو ہے, اس کو مرجو کی جگہ ہے. بال سوا پھیلے قول ہے اپنا, پھر اس کو مرجو کی جائے. بہت سارے آپ ایسے ہیں جو مسئلے سے بات نہیں ہے. اللہ والا کل نظین قبیل یہ مخصوص ہے. بلکہ اس دوسرے اگر علماء غور فرمائیں تو میں نے اپنی غوری بیان کر لیں, اور میرے باقی بھائی اگر تھوڑی دیر صبر کریں تو میں علماء کی بات بیان کر رہا ہوں. یہ قول جو پیش کیا جاتا ہے مامن عامن اللہ وقت میں سب سے مدر پار, ہر عام مخصوص مدر پار ہوتا ہے. تو اس کے لئے کہتا ہے جناب مامن عامن سے نکل آگے میں نکل کے یہ بھی تو ہموں ویسے ہیں نا, تو کیا یہ بھی مخصوص مدر پار منسو یا نہ منسو؟ اگر آپ کو یہ مخصوص پار نہیں ہے تو پھر تنہا کو ذاتی لانے مانگا, اور اگر آپ کو یہ مخصوص مدر پار ہے تو پھر یہ مانا پڑے ہیں نا مادر عام جو خطہ مدر پار ہوں. اور ایک گل میں اپنے کو نہیں بیان کر رہا, لاہوری نے شرط اور ٹیلیویژن کی کتاب تشریح بنا رکھے نے, انہوں نے ایک ریاضی کی کتاب ہے نا, انہوں نے کتاب نے تشریح شرط آ گئی, اس نے انہوں نے اعتراف کیا ہے. انہوں نے بادشاہ بھی ہوں سے جڑے ہر عمل کو مخصوص بات رکھتے ہیں. اور اس بھی گل میں اس چھوڑنا کیونکہ میں کھاتے رہا میں سمجھا نہ سکتا. اللہ اللہ ماشاء اللہ. ایک چیز ان پڑھ لوگوں کو گمراہ کرنے واسطے یہ آیت کریمہ پیش کی جانی ہے, ان اللہ عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت ان الله عليم خبير. گمراہ کرنے واسطے اس آیت کا ترجمہ یہ کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, خدا کے نزدیک ہے قیامت لے لو خدا نے کسی نہیں ہرایا, اور خدا بھی پتا ہے کہ بارش قدم بچنی کس سے بچنی ہے کسی نے نہیں ہرایا, اور خدا بھی پتا ہے کہ ماں کے پیٹ چ بچہ ہے بچی ہے پیٹ بستے بند بستے عمر کتنی, یہ خدا بھی پتا ہے. اور کس نے پتا ہے یہ ترجمہ جو کہہ رہا ہوں میں وہ کر رہا ہے, اور خدا بھی پتا ہے کہ بندہ کہیں جا سکتے بچی کس زمین میں تفسیر کی سرد تکی ہے, اس تفسیر کی سرد تھی اس تغیر
کے ترے راوی اٹھے ہیں علامہ سیوطی سے سیرت کا بھی لکھتا ہے جس سن میں یہ ترے راوی ہوئے وہ جھوٹ دا سلسلہ ہے سبحان اللہ سبحان اللہ ساری تفصیل کسی سند نال ہے اور اس سن میں یہ ترے بندے موجود ہیں ترے اکٹھے ہو گئے ہیں تو اس سلسلے کو کیوں ہے تو سلسلے کو کیوں بنا کے حضور کے علم کی فکر کرے جب خدا فرمائے معلمہ کا معلم سے ہوتا جب خدا فرمائے عالم اور غیر خدا کی طرف آ گئے جی عالم الا مجد اللہ من رسول تو اس جاہل اور مجہول اس قسم کے شبہات پیش کر کے ایک غریب جو ان پڑھ ہوتی ہوتا اس میں باقی تفصیل اپنے ابا کے اور باقی بچے رس موجود ہیں اللہ علیہ وسلم نزدیک ہے فرمایا ان نبی
حضور کیفیت مانا تو معلوم ہے لیکن ان کی کیفیت معلوم نہیں ہے جیسے بس نے تو کہ بیان سنا اللہ پتہ ہے کہ کس سامنے کچی مرا میرا نا تو کیا خدا جی کی لیکن نہیں نا لیکن مان کے یہ کرے تو او ہے تو بنا اچھی ہے مانا تو معلوم ہے لیکن کیفیت کی معلوم نہیں ہے کہ اللہ ہے تو کہیں ہے اللہ تعالی کا یہ بڑا ہے حق کے اللہ تعالی حق کے تو یہ دوانا حق سے کر کر کے آنے کی کیفیت معلوم نہیں یوم یبشر الصادق جب پلی سے کھولا جائے گا تو ساتھ میں جانتے ہیں پلی لیکن سر کے فیت کی فرق پڑے میرے گھر سنے ہو بس جب یہاں سے دیکھے تو وہ ہوئے جو مانا معلوم ہے اور کیا کہ معلوم نہیں ہے دوسرے کی سمجھ شاہد یاد ہے وہ ہوئے نہ انہوں نے مانا اللہ کی سنو اور اتنا مانا اللہ نہیں انہوں نے کیا کہ معلوم ہے جیسے سوپر کے اوائل جائے ہیں علیہ السلام میم الف لام میم را الف لام را سا قاف نون اور کوئی بڑے سے بڑا عالم ہو جو نہ وہ صحیح جانے نہ مانے کر کے بیٹھائے نہیں کر سکتے سبحان اللہ نور انوار ماتے متشاہ بہار کے وچ یہ لکھتے ہیں بھائی آخر متشاہ بہار کے دن ہے کہ نہیں ہے تو لکھتا ہے یہ شبر میں اللہ ہے ورسول ہی یہ اللہ کی رسول اللہ کیا بیر کے گلنا یعنی اور بڑی اگر ہدایت کا وقت کیا مجھے علامہ بیضاوی اس بزرگ مانا علامہ بیضاوی اس لیے تفسیر لکھتا ہے کہ وقت کیا مشاہ غرض زمانیہ وقروع شاہ مغربیہ وقروع بنجار وکل مستحفظ اللہ تعالیٰ میرے لیے یہ بھی چیزیں اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات نال مخصوص کی دیا ہیں کہ کس نے جنامیا وہ ساری چیزیں مطلب قیامت کا وقت قیامت کلر آ گئی کس سن کس مہینے کس دہاڑے آ گئی کل فرشتے کی تعداد کتنی ہے آفتاب ایک دن مغرب کی طرف غلط شروع کرے تھے یہ ساری گلاں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو بزرگ نے بخشا بیا دیا سبحان اللہ یہ صاحب بیضاوی لکھتا ہے مولانا معلوم شرم سلم الصمود میں جو لکھتے ہیں سلم الصمود کی شرح مولانا معلوم کی اس دیکھ میں جب مسلمان تو یہ شان نہیں یہ جو کہ اللہ تعالیٰ نے نازل تو فرمائیا لیکن جنانیا جسم یہاں دیو کے چیزا بیان تو فرمائیا جنانیا نہیں ہے اللہ ہاں بیسا بھی یہی لکھ جائے کل من وقف علا الا اللہ سب سے لما شابہ مستعفر اللہ تعالیٰ بھی علمی کہ وقت کیا مشاہ اور زبانیہ اور جس کرنے ہوتے ہیں جس چیز ہوتے